بسم اللہ الرحمن الرحیم. جماعت نہم مثالی راویان جماعت نہم کے طلبہ آرٹس گروپ کے متوجہ ہوں. لیکچر ہے میرا ویک 10 کا لیکچر ہے, اور لیکچر نمبر 1 حدیث نمبر 10. ویک 10 کا لیکچر نمبر 1 حدیث نمبر 10, اور پیج نمبر ہے 44. ٹھیک ہے بیٹا, 44. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الدال علی الخیر کفاعلہ, یہ حدیث دوبارہ پڑھیں آپ. ان الدال علی الخیر کفاعلہ, ٹھیک ہے بیٹا. اس کا اب ترجمہ, نیک راہ دکھانے والے کا ثواب اس قدر ہے جس قدر نیکی کرنے والے کا ثواب ہے. دال کہتے ہیں راہ کو, ٹھیک ہے, انہ کے معنی بے شک, علی الخیر یعنی خیر کہتے ہیں بھلائی کو, کفاعلہ اسی طرح ہی ہے, ٹھیک ہے نا. تو یعنی کہ جو آدمی نیکی کا راہ دکھاتا ہے, کسی کو نیک راستے پہ لگاتا ہے, اچھے کام کی دعوت دیتا ہے, تو وہ اس کا بھی اسی طرح اجر ہے اللہ کے نزدیک اور اللہ کی مخلوق کے نزدیک بھی, سب کے نزدیک اسی طرح ہے جس طرح نیکی کرنے والے کا ثواب ہے. اب اگلے پیج پر چلتے ہیں, یہ دیکھیں بیٹا, لغات ہے. لغات کہتے ہیں الفاظ معنی کو, ٹھیک ہے, جو ڈکشنری میں جہاں سے یہ لکھے گئے ہیں. دالا کے معنی ہوتے ہیں راہ دکھانے والا, ٹھیک ہے بیٹا, راہ دکھانے والا. خیر کہتے ہیں نیکی کو, بھلائی کو, اچھے کام کو. فاعل کرنے والا, یعنی جو کام کرنے والا ہے اس کو فاعل کہتے ہیں. تشریح, اب یہ دیکھیں, سورہ یاسین ہے, قرآن پاک کا دل ہے, اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ نکتب ما قدموا وآثارہم, ٹھیک ہے, کہ ہم ہر ایک کے نام پر اس کے عمل بھی لکھتے ہیں اور اس کے اثر بھی. کیا مطلب, یعنی ایک تو آپ نے نماز پڑھی ہے نا, تو نماز عمل کیا ہے, لیکن اس کا اثر کیا ہوگا جب دوسرے تمہیں نماز پڑھتے ہوئے کو دیکھیں گے, تو ہو سکتا ہے تمہارا دوست تمہیں نماز پڑھتے ہوئے دیکھے اور وہ دوست بھی نیک ہو جائے, تو پھر آپ کو بھی فائدہ ہوگا. آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ وہ جو دوست ہے جس کو آپ نے نمازی بنایا ہے, ساری زندگی وہ نماز پڑھتا رہے گا نا, تو ساری زندگی آپ کے اعمال نامے میں بھی اجر لکھا جاتا رہے گا, ٹھیک ہے. اب آگے پڑھتے ہیں, کسی کے عمل خیر کو یعنی اچھے عمل کو دیکھ کر جو شخص کوئی اچھا عمل سیکھ لے اور عمل کرنے لگے, وہ بھی اس کا اثر ہے. چے جائے کہ وہ شخص لوگوں کو دین حق کی ہدایت کرے اور ان کو صحیح راستہ بتائے, ان کی رہنمائی کرے, جس کی وجہ سے سینکڑوں, ہزاروں, بلکہ لاکھوں آدمی راہ حق پر چل پڑیں. راہ حق کس کو کہتے ہیں بتاؤ نا, راہ حق کس کو کہتے ہیں, سچے دین کو, سچی راہ کو. اور سچا دین کون سا ہے, آپ کو پتہ ہی ہے, پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا راستہ, ان کا دین سچا ہے. تو سچے راہ حق پر چل پڑیں اور چراغ سے چراغ جلتے جائیں, دین اسلام شرق و غرب میں پھیل جائے. کیا مطلب, یعنی مشرق اور مغرب کے درمیان سارے کا سارا دین ہی دین ہو جائے اور چار دانگ عالم میں اس کا ڈنکا بجنے لگے. تو یہ سب اس شخص کی رہنمائی اور تبلیغ کا نتیجہ ہوگا جس نے اچھے کاموں کی ہدایت کی ہے, اور اس لیے جس قدر لوگ اس کی رہنمائی سے اثر لے کر جو عمل کریں گے اور جس قدر ثواب کے مستحق قرار پائیں گے, اسی قدر ثواب اس شخص کو بھی ملے گا جس نے رہنمائی کی ہے. ساری بات کی سمجھ آ گئی ہے نا, کہ جو رہنما ہوتا ہے یعنی رستہ جس نے دکھایا, جس نے اس شخص کو نمازی بنایا, جس نے اس شخص کو نیک کاموں پہ لگایا, برے کام چھڑوا دیے,
ठीक है, लोगों की खिदमत कर रहा है, लोगों को अच्छे तरीके से मिल रहा है, ठीक है, अखलाक वाला है, अपने अखलाक दिखा रहा है, बाइज्जत तरीके से जिंदगी गुजार रहा है, किसी को बुराई नहीं सोचता, किसी के लिए बुरा नहीं सोचता, किसी को बुरा नहीं करता, तो ये सारे आमाल अच्छे करने लग गया, तो आपने ये इसकी मदद की है, तो आपके आमाल नामे में भी उसकी नेकियां लिखी जाएंगी। तो ये है आपके जो है ना अपना वीक 10 का लेक्चर नंबर 1, इस्लामियात इख्तियारी जमात नाम। थैंक यू बेटा, इसको याद भी करना है और लिख लिख कर याद किया करो, ताकि जब आप बोर्ड के टेस्ट में जाएं तो वहां आप ये पूरी की पूरी तशरीह लिख के आएं। अब तो वैसे भी छुट्टियां हैं बेटा, बैठकर घर में आराम से याद किया करो, मेहनत करो, और मेहनत करने से अल्लाह इज्जत देते हैं।